Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Let me tell you about scientific reason of the earthquake. زلزلہ کے وقت یہ زمین لڑک سکتی ہے, کانپ سکتی ہے اور ٹوٹ سکتی ہے, کیونکہ ارتھ کا آؤٹر لیئر میں پتھروں کے پلیٹس ایک دوسرے سے ٹکراتے رہتے ہیں. ارتھ کے اندر 7 ٹیکٹونک پلیٹس ہوتے ہیں. یہ پلیٹس مسلسل روٹیٹ کرتے رہتے ہیں. جب یہ پلیٹس آپس میں ٹکراتے ہیں یا رگڑ کھاتے ہیں یا ایک دوسرے کے اوپر چڑھ جاتے ہیں یا ان سے دور جاتے ہیں, جس کی وجہ سے ارتھ کا بیلنس ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور ارتھ کی زمین ہلنے لگ جاتی ہے. اسی کو ہم زلزلہ یا ارتھکویک یا بھوکمپ بھی کہتے ہیں. السلام علیکم. لیٹس ٹاک اباؤٹ دا ارتھکویک ان دا لائٹ آف قرآن. قرآن میں ایک بہت بڑے ارتھکویک کے بارے میں ہے, اینڈ دیٹ از ارتھکویک آف قیامہ. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ حج کی پہلی آیت میں فرمایا ہے, اے لوگو اپنے رب سے ڈرو, قیامت کا زلزلہ بہت بڑا ہے. آف کورس دنیا میں ارتھکویک کے ایک ہلکے جھٹکے سے ہم لوگ پریشان ہو جاتے ہیں, اینڈ اف دا انٹینسٹی از ہائی اٹ کاز اے لاٹ آف ڈسٹرکشن. تو ہم ذرا سوچیں کہ قیامت کا زلزلہ کیسا ہوگا. ڈڈ وی ایور تھنک اباؤٹ اٹ؟ ہیئر آئی وانٹ ٹو ایڈ اے ویری امپورٹینٹ پوائنٹ, اینڈ دیٹ از ارتھکویک. پہلے بھی آیا کرتے تھے اور ہر زمانے میں انسانوں نے اس کو ایکسپیرینس کیا ہے. کچھ اللہ کی نافرمان قوموں کو اللہ نے زلزلہ سے تباہ کیا ہے, مگر آج کے دور میں زلزلہ بہت زیادہ آ رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دس شوز دیٹ دا لاسٹ ڈے آئی مین قیامت از ویری نیئر. قیامت اب بہت قریب ہے. دس سائنگ آر اپیئرنگ ایٹ این الارمنگ ریٹ اینڈ ان ٹائمس سیم ٹو بی اپروچنگ. اللہ نو بیسٹ. ہمارے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت سے پہلے زلزلے بہت زیادہ آئیں گے. اٹس مین کہ زلزلے بہت زیادہ آ رہے ہیں. تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارتھکویک سیفٹی یعنی کہ ہم ارتھکویک کے دوران اپنے آپ کو سیف کیسے کر سکتے ہیں. نمبر ون, ڈونٹ پینک, ہمیں گھبرانا نہیں ہے. سیکنڈ تھنگ, ڈراپ, ہمیں جھک جانا ہے. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ از ٹیک کور, ہمیں کس چیز کے نیچے چھک جانا ہے, یعنی کہ بیڈ یا ٹیبل چیئر, کوئی بھی مضبوط چیز کے نیچے اپنے آپ کو کور کر لینا ہے. اینڈ دا تھرڈ تھنگ از ہولڈ کور, ہولڈ آن, کسی چیز کو زور سے پکڑ لینا, کوئی مضبوط چیز کو اپنے آپ کو کسی چیز کو زور سے پکڑ لینا. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. پروٹیکٹ یور ہیڈ, اور اپنے سر کی حفاظت کرنا ہے. ڈونٹ ٹیک ایلیویٹر اور لفٹ کا استعمال نہیں کرنا ہے. ٹرن آف گیس اینڈ الیکٹریسٹی, الیکٹریسٹی اور گیس کو بند کر دینا ہے اور اس چیز سے دور رہنا ہے جو آپ کے اوپر گر سکتی ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم.